पाकिस्तान में इस वक्त हुक्मरानों के इक़्तिदार का वक्त जैसे जैसे करीब आ रहा है वैसे वैसे ही पाकिस्तान भर की सियासी पार्टियां साजिशों पे साजिशें रचा रही हैं और साजिशों का ये धंधा अरूज पर पहुंच चुका है। इन सब साजिशों के अंदर अब पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग समेत मौलाना फजलुर रहमान के भी बड़े बड़े लोग खुद बज़ाहिर सामने आ रहे हैं और खुलकर काम कर रहे हैं, खुलकर एक दूसरे को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, एक दूसरे की पार्टी खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। जो शहबाज शरीफ हैं, अब उनके हालात जरा देखें कि शहबाज शरीफ साहब इस वक्त पूरी तरह मैदान में आए हुए हैं और शहबाज शरीफ की ये कोशिश है कि किसी ना किसी तरह मैं आवाम को तसल्ली दे लूँ, किसी न किसी तरह ये जो इलेक्शन सर पे आ गए हैं, ये जो इंतहाई करीब आ गए हैं, इनसे जान छुड़वा लूँ। और नींदें इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुकम्मल तौर पर उड़ चुकी हैं, क्योंकि इन सब ने जितनी भी कोशिशें करनी थी, इन सब ने जो भी काम करना था कर लिया है, मगर ये उस पार्टी को बैन नहीं कर सकेंगे जिसको करने के लिए ये काम कर रहे थे, या उस शख्स को अब तक ये सजा नहीं दिलवा सकेंगे जिसको सजा दिलवाने की कोशिश कर रहे थे। हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम करे, पाकिस्तान के लोगों पर रहम करे, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी मोहब्बत करता है। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा, और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस पर वक्त मौसूल होती रहे। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त जो नून लीग, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान है, ये इंतहाई परेशान होने के साथ साथ इस बात के ऊपर भी फिक्रमंद है कि हमने जो काम भी किया वो उल्टा हमारे गले पड़ गया, हमने जो कोशिश भी की वो सारी नाकाम हो गई। आप देख लें कि मीडिया को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, मीडिया को रोकने की कोशिश की गई, वो काम भी नाकाम हो गया। फिर MNAs, MPs को उठाया गया, झूठे मुकदमात करवाए गए, वो सब कुछ भी नाकाम हो गया। फिर जो कैरेक्टर असैसिनेशन थी वो भी नाकाम हो गई, और फिर जो तोशा खाना था उसके अंदर तो बड़ी बुरी नाकामी हुई। उसके अंदर नाकामी के बाद अब सूरत हाल ये है कि अब पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे से लड़ते नजर आ रहे हैं, और इन लोगों को अब समझ में नहीं आ रही है कि हम एक दूसरे से लड़ के जीत अपने नाम करें या इकट्ठे होकर मिलकर काम करके जीत अपने नाम करें। अब जो सिचुएशन है, देखिए इलेक्शन जब होता है तो इलेक्शन अब इंतहाई करीब आ रहा है, और जैसे जैसे इलेक्शन करीब आता जा रहा है इनके लिए रास्ते बंद होते जा रहे हैं। और फिर ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि इलेक्शन को रोकने के जितने बहाने थे वो भी सारे अब इंप्लीमेंट कर लिए गए हैं, उनके ऊपर इंप्लीमेंट करके देख लिया गया है। अब वो सारे बहाने भी आस्ता आस्ता खत्म होते जा रहे हैं, यानी कि अब हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि अजीबो गरीब खबरें फैलाने की कोशिश की जा रही है, और कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरह पाकिस्तान की जो आवाम है उसको मिसगाइड किया जाए। अब तोशा खाना का जो केस था, यानी कि वो एक ऐसा केस था कि जिसको माना जा रहा था, समझा जा रहा था कि ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, और इस केस के अंदर ना अहली तो पक्की हो जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है उनकी, लेकिन तोशा खाना के जो गुब्बारा था उसके अंदर से हवा कैसे निकली, ये बड़ी दिलचस्प बात है। और अब जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर तोशा खाना के हवाले से स्टेटमेंट दिया तो उसने सबको हैरान करके रख दिया, यानी कि वो बड़े अरसे से बार बार ये कहते हैं कि इस बारे में मुझसे स्टेटमेंट ना लो, इस बारे में बात नहीं करना चाहता हूं, लेकिन फिर इनको ये लगता था कि शायद इसने कहीं पर दो नंबरी की हुई है, कहीं पर इसने ऐसा काम किया हुआ है कि जिसकी वजह से ये बंदा डरता है। तो इन्होंने फिर बड़ा मजबूर करके रखा हुआ था, इदारों को ब्लैकमेल करने की कोशिश करते थे, बदनाम करने की कोशिश करते थे कि भाई तुम इससे पूछते क्यों नहीं हो कि तोशा खाना के जो तोशा खाना का जो केस है उसके अंदर जितने भी तहाइफ थे वो कैसे बेचे, कहाँ बेचे, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं हो रही। तो यानी कि ये सब कुछ करते रहे, और फिर जो चेयरमैन था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो बड़ा अरसा रोकता रहा कि यार मुझसे स्टेटमेंट ना लो, मैं नहीं बताना चाहता या मैं नहीं इस पे बात करना चाहता। लेकिन फिर जब इन्होंने जबरदस्ती की तो अब फिर क्या हुआ है कि तोशा खाना के अंदर जो इन्होंने बार बार कहा था कि जी इससे पूछो ये कैसे बेच के आया, किसको बेचे हैं, ये सब कुछ किया, और फिर उसके लिए इन लोगों ने मीडिया के ऊपर भरपूर तरीके से कंपेन भी की थी। सबसे पहले जुल्फी बुखारी का नाम आया जी, जुल्फी बुखारी ने वो बिकवाए हैं, फिर चेयरमैन की बीवी का नाम आया जी, उसकी दोस्त ने बिकवाए हैं, फिर उसकी बीवी ने बिकवाए हैं, यानी कि उनको भी अदालतों में घसीटा, हर काम करते रहते। लेकिन फिर उसके बावजूद भी चेयरमैन ये नहीं बताता था कि तोशा खाना के जो जितने भी बड़े बड़े या महंगे या सस्ते जितने भी उसके तहाइफ थे वो किसने बेचे या किस तरह से बेचे गए थे। तो फिर अब जब मजबूर किया गया, अब जब ये बात हो गई कि जी अगर नहीं बताया जाएगा तो फिर उसके बाद काम खराब हो जाएगा, और उसके बाद काम इस हद तक खराब हो जाएगा कि पार्टी भी बैन कर दी जा सकती है, यानी कि जब जुर्म साबित हो जाएगा, जब बात ही नहीं बताई जाएगी तो पार्टी भी बैन की जा सकती है, नाअहली भी की जा सकती है, और ये सब कुछ किया जा सकता है अगर ये नहीं बताया जाता है कि जी तोशा खाना के जो जितने भी उसके अंदर बड़े बड़े या छोटे छोटे या महंगे या सस्ते जितने भी उसके अंदर तोहफे थे उनको किसने बेचा था, किस तरह से बेचा था, और बेचने के बाद जो प्रोसीजर था वो मुकम्मल किया गया था या नहीं किया गया था। तो ये जब सारी बातें की गई और इस तरह से जब बिल्कुल एन मौके के ऊपर यानी कि लाया गया कि अगर आप जवाब नहीं दिया जाता है तो इसके बाद फिर डिस्क्वालीफाई करना लाजमी बन जाएगा, तो फिर जो चेयरमैन इमरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है फिर उसने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि जी जो तोशा खाना के तहाइफ थे
وہ نہ میں نے بیچے ہیں، نہ زلفی بخاری نے بیچے ہیں، نہ میری بیوی نے بیچے ہیں، نہ میری بیوی کی دوست نے بیچے ہیں، بلکہ وہ تو میرا جو ملٹری سیکٹری تھا اس نے فروخت کیے تھے. تو آپ اس کو بلا کر بات کر لیں، اس سے پوچھ لیں کہ کتنے میں فروخت کیے، کس کو فروخت کیے، کس طرح سے فروخت کیے تھے، کیا قانونی طریقے سے فروخت کیے تھے یا غیر قانونی طریقے سے فروخت کیے تھے. اب جو وہ ملٹری سیکٹری ہے اس کا پاکستان کے اندر، کیونکہ وہ کئی وزیر اعظم کے ساتھ رہ چکے، ان کا بڑا نام بھی ہے، بڑا احترام بھی ہے، بڑا مقام بھی ہے، اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان سے زیادہ ایماندار بندہ اگر پاکستان کے اندر ڈھونڈنے کی کوشش کی جائے تو بڑی مشکل سے ملے گا. یعنی کہ جو ملٹری سیکٹری چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ رہے تھے، ان کے بارے میں اب چیئرمین تحریک انصاف نے کہا کہ جی جو تحائف تھے وہ تو میں نے ان کے تھرو بکوائے تھے یا انہوں نے بیچے تھے، تو آپ ان سے پوچھ لیجیے. اب جب ان کو بلایا گیا ہے، ان کو بلائے جانے کے حوالے سے کام شروع کیا گیا ہے، تو پھر نون لیگ کی جتنی بھی کوششیں تھیں وہ ساری ناکام ہوتی نظر آ رہی ہیں، وہ ساری ٹھپ ہوتی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اب جب وہ بندہ آئے گا تو وہ تو سب سچ بتا دے گا، اور یہ بھی بتا دے گا کہ جی کس طرح سے کتنے پیسوں میں یا کس طرح سے وہ کتنا اس کی جو قیمت تھی اس کو کم کر کے بیچا گیا یا خریدا گیا. وہ ساری جو چیز بھی جو اگر وہ قانون کے مطابق ہوگی تو پھر تو یہ توشہ خانہ بالکل کیس چلے گیا ہے، اور اگر اس کے اندر کچھ اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو پھر اس کا جو رزلٹ آئے گا وہ پھر آنے والے وقت کے اندر پاکستانی قوم کو پتہ چل جائے گا. لیکن اب جو یہ یعنی کہ اس کیس کے اندر 4 یا 5 تاریخ تک ہر صورت ڈسکوالیفائی کروانے کی جو ایک کوشش تھی، جو ایک خواہش تھی کہ نون لیگ چاہتی تھی کہ یہ 4-5 تاریخ سے پہلے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے تاکہ اس کی پارٹی کو بھی پھر پیچھے کیا جائے، تو وہ ساری کوششیں تو ناکام ہو گئی، اور وہ جو خواہش تھی وہ اب خواہش ادھوری کی ادھوری رہ گئی ہے. اس کے بعد اب جو بڑے جتنے بھی پاکستان یا ورلڈ وائڈ جتنے بھی بڑے سرویز ہو رہے ہیں جو پاکستان کی سیاست کے حوالے سے کیے جا رہے ہیں، اگر ان کے ریزلٹس دیکھے جائیں تو وہ سب یہی کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر الیکشن ہوں گے تو پاکستان کے اندر جو نون لیگ ہے وہ پہلے نہیں، دوسرے نہیں، تیسرے نمبر والی جماعت ہوگی. دوسرے نمبر والی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی. پہلے نمبر والی جماعت آپ اس کو سمجھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دیجیے گا. اب جب یہ سب چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو پھر بڑی مشکلات ان کے لیے کھڑی ہو رہی ہیں، اور پھر اب جو یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیجیے کہ بیانات کس قسم کے عجیب و غریب بیانات آ رہے ہیں. کہ احسن اقبال بار بار یہ کہتے رہے کہ جی جو اب ہم الیکشن کروائیں گے وہ پرانی مردم شماری کے اوپر کروائیں گے، اگر نئی مردم شماری کا کوئی نام لے گا تو ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. لیکن اب پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلان کیا یا انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا کہ جو الیکشن ہے اس کو ہم نئی مردم شماری کے مطابق کروائیں. اب جب یہ نئی مردم شماری کا نام لیا جا رہا ہے تو اس کے بعد آپ لوگ مطمئن ہو جائیے، کیونکہ نئی مردم شماری کے بعد کم از کم 6 مہینے لگیں گے الیکشن کو کروانے میں. سال بھی الیکشن کو کروانے میں لگ سکتا ہے، کیونکہ نئی مردم شماری کے بعد تو حلقوں کی جو آبادی ہے اس کو سیٹ کیا جائے گا، حلقوں کو ٹھیک کیا جائے گا، جو اضلاع ہیں ان کی آبادی کے حوالے سے، ان کے علاقوں کے حوالے سے جو سیٹنگ ہے وہ کی جائے گی، صوبائی سطح پر یہ سارا کام کیا جائے گا. تو سال 6 مہینے تو اس کے اندر پکے لگ جائیں گے. اب احسن اقبال کہتے تھے کہ پرانی مردم شماری اور شہباز شریف کہتے ہیں کہ نئی مردم شماری. اب آنے والے وقت کے اندر آپ دیکھیے گا کہ اس حوالے سے بھی بڑے زیادہ ان کے اعتراضات اور بڑی متضاد خبریں سامنے آئیں گی. اور پھر جو اور دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی کو بین کرنے کے حوالے سے جو مسلسل کوشش کی جا رہی تھی وہ بھی مکمل طور پر ناکام ہو گئی، کیونکہ اتوار کے دن اب یہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت تھی، ان لوگوں نے سینٹ کے اندر اپنا ایک اجلاس بلایا اور پی ٹی آئی کو بین کرنے کے حوالے سے قرارداد پیش کی گئی، اور پھر اس کے اوپر بحث ہوتی رہی. تو اب وہ جو قرارداد پیش کرنے والے تھے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی لوگ اس کے اندر شامل تھے. تو پھر وہ قرارداد جب نامنظور ہو گئی یا ان لوگوں کو اس میں ناکامی ہوئی تو پھر ان لوگوں کو اب جو یعنی کہ عاصم علی زرداری نے بھی دیکھا اور بلاول بھٹو نے بھی دیکھا کہ یہ کیا کام ہو گیا، یعنی کہ ایسا کام کیا گیا کہ جس کے اندر ناکامی ہوئی ہے، اور ان کا جو پلان تھا ان کو وہ جس سیکوینس سے چل رہے تھے یعنی کہ بالکل سافٹ طریقے سے چل رہے تھے. نون لیگ کے اوپر ساری مشکل آئی ہوئی تھی، ساری پریشانی آئی ہوئی تھی، ان کو کوئی ٹینشن نہیں تھی، انہوں نے وزارتیں اپنے کام کی اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، سندھ کے اندر ان کا ہولڈ ہے، یعنی کہ پیپلز پارٹی کو کوئی ٹینشن زیادہ نہیں تھی. لیکن یہ جو ناکامی ہوئی اس کے اندر پھر پیپلز پارٹی کے بندوں کا نام آیا تو اس کے بعد ان کی بھی ٹینشن میں بڑا اضافہ ہوا، اور انہوں نے پھر ان رہنماؤں کو بلا کے کہا کہ بھائی تم لوگوں نے یہ کام کیا ہے. یعنی کہ ایک اچھا بھلا ہمارا سیکوینس چل رہا تھا، ہم مضبوط ہوتے جا رہے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے جا رہے تھے، پاکستان پہ تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ ہمارے بارے میں کم بات کر رہے تھے، ہمارے بارے میں کم خبریں سامنے آ رہی تھی، جو پی ڈی ایم کی ناکامیاں ہیں ان کے اندر ہمارا کم نام آ رہا تھا. تم لوگوں نے ہماری ساری محنت کے اوپر پانی پھیر دیا اور ایک ایسا کام کر کے آگے ہو کہ جس کے بعد پھر اب ہمیں سیاست کے اندر مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ ابھی تک جو پیپلز پارٹی ہے اس نے بڑی ذہانت سے اور بڑے طریقے سے پاکستان مسلم لیگ نون کو اپنے ساتھ جوڑ کے رکھا ہوا ہے. ایسا جوڑ کے رکھا ہوا ہے کہ نون لیگ اس وقت بڑی مجبور ہے، وہ پیپلز پارٹی کو چھوڑ نہیں سکتی ہے، اور اسی کی چیز کا فائدہ اٹھاتی ہوئی پیپلز پارٹی پھر اپنے بہت سارے مطالبات بھی منوا چکی ہے. اور پھر ان کی جو خواہش تھی کہ آگے یعنی کہ آگے اگر حالات خراب ہوتے ہیں سیاسی طور پر تب بھی ان کو ہم نون لیگ والوں کو سامنے رکھیں گے. اسٹیبلشمنٹ سے اگر بننی ہے یا خراب کرنی ہے، اگر بننی ہے تو وہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ بھی بنا کے رکھیں گے، لیکن جب خراب ہوگی تو آپ دیکھیں گے کہ پھر نون لیگ کو آگے کر دیا جائے گا. جیسے بھی پوری پاکستانی قوم کے آگے جتنی بھی مشکلات ہیں
ہیں, جو بھی ٹینشنیں بنی ہوئی وہ نون لیگ ہی آگے کھڑی ہوئی ہے, پیپلز پارٹی کو کوئی ٹینشن کوئی پریشانی نہیں ہے. تو یہ جو سارے معاملات ہوئے یعنی کہ توشہ خانہ کے اندر بھی گیم ساری الٹی ہو گئی ہے, اور پھر اس طرح جو پارٹی تھی اس کو بین کروانے کے حوالے سے جو ناکامی کا ان لوگوں کو سامنا کرنا پڑا ہے. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ آنے والا جو وقت ہے 1-2 ہفتے ہیں وہ بڑے قیمتی ہیں, بلکہ یہ جو 4-5 دن ہیں ان 4-5 دنوں کے اندر بھی فیصلہ ہو جائے گا کہ پاکستان کی سیاست نے اب آنے والے 1 سال تک, آنے والے 5 سال تک یا 10 سال تک کس سمت کے اندر جانا ہے.